السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. ناظرین گرامی، ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور ہم آپ کے سامنے یہ بتا رہے ہیں کہ تکلیف پہنچانا کسی کو، ایذا دینا کسی کو، یہ ایک سنگین جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے، جس سے سماج و معاشرے میں فساد پیدا ہوتا ہے، بگاڑ پیدا ہوتا ہے، دشمنیاں جنم لیتی ہیں، یہ سارے مسائل کھڑے ہوتے ہیں. پچھلی نشستوں میں ہم نے بات آپ کے سامنے کی کہ ایذا رسانی، تکلیف پہنچانے کے کیا کیا نقصانات ہیں، اور اس کی فضیلت پر بات چل رہی تھی. فضیلت کے تعلق سے جو بات ہو رہی تھی، اس میں ہم نے آپ کے سامنے ایک بات یہ رکھی کہ جو شخص اپنی زبان کو قابو میں رکھ کر لوگوں کو تکلیف پہنچانے سے باز رہتا ہے، دور رہتا ہے، اور لاشعوری طور پر بھی، لاپرواہی کے انداز میں بھی کبھی کوئی جملہ غلط اپنی زبان سے نہیں نکالتا، کسی کو تکلیف دینے کا مقصد اس کا نہیں ہوتا، اور نہ کوئی ایسا جملہ اپنی زبان سے بے شعوری میں نکال دیتا ہے جس سے اللہ ناراض ہو، تو اس کے درجات بلند ہو جاتے ہیں، اس کو بہت اونچا مقام ملتا ہے، اور غصے میں آدمی زبان کو زیادہ استعمال کرتا ہے. تو لہذا بات یہی چل رہی تھی کہ غصے پر بھی کنٹرول ہونا چاہیے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من کف غضبہ کف اللہ عنہ عذابہ، جو شخص اپنے غصے پہ کنٹرول کر لے جاتا ہے، اپنے غصے کو قابو میں کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے عذاب کو اس سے دور کر دے گا. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بتایا، یہ فضیلت بیان فرمائی، لا تغضب ولک الجنہ، کہ غصہ مت کرو، تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے، جنت کی خوشخبری. تو ناظرین گرامی، غصہ جب آدمی کو آتا ہے تو زبان کنٹرول میں نہیں رہتی، اور ہماری زبان سے سامنے والے کو تکلیف پہنچ جاتی ہے. تو لہذا ان سب چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. تو ہم یہ بتا رہے تھے، آپ کو سمجھا رہے تھے کہ آدمی اگر اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف نہیں پہنچاتا ہے تو وہ حقیقی مومن ہے، سچا مومن ہے، باکمال مومن ہے. ایسے مومن کی تعریف کی گئی ہے شریعت اسلامیہ میں. تو ہم اور آپ کو چاہیے کہ اگر ہم صحیح معنوں میں مسلمان ہیں تو اپنے ایمان کا محاسبہ کرتے ہوئے، اپنے ایمان کا جائزہ لیتے ہوئے، صبح و شام جو ہم گزارتے ہیں، رات میں جب بستر پر جائیں تو اندازہ لگائیں، غور کریں کہ آج ہماری زبان سے، ہماری ذات سے کس کو تکلیف پہنچی ہے. لہذا جب اس کا ہم محاسبہ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ اس فضیلت کے مستحق ہو جائیں گے جس کے بارے میں کہا گیا کہ سچا مومن وہ ہوتا ہے جس کے شر سے، جس کی اذیت سے لوگ محفوظ رہتے ہیں. ایک اور فضیلت میں آپ کو بتاؤں، بڑی مشہور حدیث ہے، صحیح مسلم وغیرہ کی روایت میں آتا ہے کہ آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ بندے سے کہے گا کہ میں بیمار تھا، تو نے میری حفاظت نہیں کی، میرا خیال نہیں کیا، میں تیرے پاس آیا تھا، تو نے میرا خیال نہیں کیا، میری بیماری کو تو نے دور کرنے کی کوشش نہیں کی، اے ابن آدم تو نے میرا خیال نہیں کیا. بنی آدم کہے گا، اے اللہ تو کب بیمار ہوا اور کب میرے پاس آیا؟ اے اللہ مجھے تو نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ کہے گا، کیا فلا بندہ تیرے پاس جو بیمار تھا نہیں آیا تھا؟ ہاں اللہ وہ تو آیا تھا. تو کہا، وہ میرا بندہ جو بیمار تھا تیرے پاس مدد کے لیے آیا تھا، اپنے علاج کے لیے آیا تھا، اگر تو اس کا علاج کرتا تو مجھے اپنے پاس پاتا. دیکھو یہاں پر جملہ کیا ہے، اگر تو اس کا علاج کرتا، اس کی بیماری کا خیال کرتا تو وہاں تو مجھے پاتا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ کہنا کیا ہے، مجھے وہاں پاتا. اب اللہ تعالیٰ جس کے بارے میں کہے کہ تو مجھے پاتا، کتنی بڑی سعادت کی بات ہے، کتنی بڑی فضیلت کی بات ہے.
اسی طریقے سے بھوکا ہے پیاسا ہے، اللہ تعالیٰ کہے گا ابن آدم میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھلایا نہیں، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پلایا نہیں، بندہ کہے گا اللہ تو کب پیاسا تھا کب میرے پاس آیا، تو کب بھوکا تھا کب میرے پاس آیا، مجھے نہیں معلوم، کہے گا میرا فلا بندہ آیا تھا جو بھوکا تھا، میرا فلا بندہ آیا تھا جو پیاسا تھا، ہاں آیا تھا تو نے اسے کھلایا نہیں کھلایا، پلایا نہیں پلایا، اگر کھلاتا پلاتا تو مجھے اس کے پاس پاتا، تو مجھے اپنے پاس پاتا، فضیلت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جو ہے کتنی بڑی بات کہہ رہے ہیں، اندازہ لگاؤ دوستو اور ساتھیوں کہ ہمارے سماج و معاشرے میں ایک آدمی بیمار ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، آپ کے پاس آتا ہے، آپ کے پاس استطاعت ہے، طاقت ہے، آپ اس کی تھوڑی مدد کر سکتے ہو، اس کی تکلیف کو دور کر سکتے ہو، وہ بیچارہ پریشان ہے، تکلیف میں ہے، وہ آیا ہے آپ کے پاس تاکہ آپ اس کی تکلیف کو دور کرو، آپ نہیں کرتے ہو، اللہ نے کیا فضیلت بتائی، اگر آپ تکلیف کو دور کر دیتے ہو تو اللہ نے کہا تم مجھے وہاں پاتے۔ مطلب کیا اللہ کو پاتے، مطلب کیا اللہ آپ کی مدد کرتا بھائی، اللہ آپ کی حفاظت کرتا، اللہ آپ کے مسائل کو حل کرتا، اور جس کے ساتھ اللہ ہو جائے، من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، اور جس کے ساتھ اللہ ہو گیا سبحان اللہ باکمال ہو گیا، کوئی پریشانی نہیں اس کو۔ بیمار آتا ہے، پیاسا آتا ہے، بھوکا آتا ہے، وہ اذیت میں ہے بیچارہ، تکلیف میں ہے بیچارہ، آپ کو چاہیے، ہم کو چاہیے اس کی تکلیف کو ہم دور کریں، یہ فضیلت والی بات ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھو ایک اور بات، بہت اہم بات بتانے جا رہا ہوں میں ابھی آپ کے سامنے، کہ مسجد نبوی میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے، مسجد نبوی، اس میں عبادت کرنا دوسری مسجدوں میں ہزار، ایک ہزار نماز پڑھنے سے زیادہ ثواب ہے، ہے نا؟ آپ ایک نماز پڑھ رہے ہیں مسجد نبوی میں اور ایک ہزار نماز پڑھ دوسری مسجد میں، اس سے زیادہ افضل ہے ایک وقت کی نماز پڑھنا کہاں؟ مسجد نبوی میں۔ فضیلت معلوم ہے آپ کو، سوائے مسجد حرام کے، مسجد حرام اس میں شامل نہیں ہے، اس کی الگ فضیلت ہے، یہ فضیلت ہے۔ مگر اس کے علاوہ آپ مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہے ہیں ایک وقت کی، فضیلت کتنی ہے اس کی کہ آپ دوسری مسجد میں ایک ہزار نماز پڑھ رہے ہیں، اس سے زیادہ اس کا ثواب ہے۔ اب آگے سنیے، کسی کی تکلیف کو دور کرنا، یہ فضیلت ہے نا مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی فضیلت، اب سنیے، کسی کی تکلیف کو دور کرنا، کسی کی پریشانی کو دور کرنا، مسجد نبوی کی ایک مہینے کی عبادت سے افضل ہے۔ کیا بات ہے، دیکھو کتنی بڑی فضیلت ہے، کسی کی تکلیف کو دور کرنا بھائیو، مسجد نبوی میں ایک وقت کی نماز پڑھنا دوسری مسجدوں میں ہزار نماز پڑھنے سے زیادہ ثواب ہے۔ اور یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا میں فرمانا بھی سنانے جا رہا ہوں آپ کو، کہ مسجد نبوی میں ایک مہینہ آپ عبادت کریں، اس سے کہیں زیادہ افضل ہے کیا؟ کسی کی تکلیف کو دور کرنا، کسی کی پریشانی کو ختم کرنا، اتنی بڑی بات ہے۔ حدیث سنیے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ صحیحہ میں اس کو نقل کیا ہے، کہا لَأَنْ أَمْشِي مَا أَخِي الْمُسْلِمِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ لَأَنْ أَمْشِي مَا أَخِي الْمُسْلِمِ فِي حَاجَةٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ فِي الْمَسْجِدِ شَهْرًا۔ کیا بات ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں کہ میری یہ، میں چاہتا ہوں، میری خواہش یہ ہوتی ہے میرے پاس، کیا کہتے ہیں کہ اگر میں کسی مجبور تکلیف میں پریشانی میں رہنے والے شخص کے ساتھ اس کی حاجت پوری کرنے کے لیے، اس کی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے، اس کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلتا ہوں، غور کریں آپ کیا کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں کسی حاجت مند کی حاجت کو دور کرنے کے لیے، اس کی پریشانی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلتا ہوں، احب الیا، تو یہ چیز اس کی تکلیف کو دور کرنا، یہ چیز میرے پاس زیادہ محبوب ہے، احب الیا، زیادہ پسندیدہ ہے، من ان اعتکف فی المسجد شہرا، کہ میں اس مسجد، مسجد نبوی میں ایک مہینے کا اعتکاف کروں۔ اللہ اکبر، اندازہ لگائیں آپ،
شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ محدث اس دور کے، اس وقت کتنی بڑی بات ہو گئی، سلسلہ صحیحہ میں حدیث نقل کی گئی ہے، کسی کو تکلیف سے بچانا، اذیت سے بچانا بہت بڑی فضیلت والی بات ہے، بہت بڑا کام ہے، بہت اونچا کام ہے۔ لہذا ناظرین، یہ ساری فضیلتیں اس لیے بتائی جا رہی ہیں تاکہ ہم سب اپنا محاسبہ کریں، اپنا جائزہ لیں کہ کیا ہم کسی کی تکلیف کو دور کرنے والے بنتے ہیں، کیا ہم کسی کی مصیبت کو، کسی کی پریشانی کو دور کرنے والے بنتے ہیں، ہم سے دور ہوتی ہیں؟ بجائے اس کے کہ ہم دور کریں، اللہ ہماری حفاظت کرے کہ ہم لوگ تو لوگوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں، وہ پریشان ہوتا ہے، ہونے دو، میرا مجھے آرام ملنا چاہیے، میں پریشانی سے باہر آ جاؤں، وہ سامنے والا پریشان ہو چلے گا، ہم دوسروں کو تکلیف میں ڈالتے ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ من کان فی حاجت اخی کان اللہ فی حاجتی، کہ جو شخص اپنے کسی بھائی کی حاجت کو پوری کرتا ہے، اس کی تکلیف کو پوری کرتا ہے، اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے، یعنی اس کی حاجت کو پوری کر دیتا ہے۔ ایک آدمی کی حاجت ہے، ایک ضرورت ہے، پوری نہیں ہو رہی ہے، تکلیف میں، آپ نے کیا کیا؟ اس کی حاجت کو پوری کر دیا، اس کی ضرورت کو پوری کر دیا، اسے ضرورت تھی، ہاسپٹل جانا تھا، راستہ پوچھنا تھا، بہرحال کوئی مسئلہ تھا سامنے والے کی، تکلیف تھی، کوئی حاجت تھی، ضرورت تھی، آپ نے اس کی ضرورت کو پوری کر دیا، اس کی تکلیف کو دور کر دیا۔ تو کہا جو شخص اپنے کسی بھائی کی تکلیف کو دور کرتا ہے، حاجت کو پوری کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ حاجت پوری کرنے والے کی حاجت کو پوری کرتا ہے۔ وَمَن فَرَّجَ عَن مُسْلِمٍ قُرْبَةً، کہ جو کوئی شخص کسی مسلمان کی تکلیف کو دور کرتا ہے، پریشانی سے، تکلیف سے اسے نجات دلاتا ہے، اس کی مصیبتوں کو ختم کر دیتا ہے، کشادگی پیدا کر دیتا ہے، خوشحالی لا لیتا ہے اس کے پاس، جو آدمی تکلیف میں ہے اس تکلیف سے ہٹا دیتا ہے اس کو، تو کہا فرج اللہ عنہ قربتم من قربات یوم القیامہ، تو اللہ تبارک و تعالی ایسے مسلمان کے بارے میں آیا کہ اللہ تبارک و تعالی اس مسلمان کے ساتھ، جو مسلمان کسی دوسرے مسلمان کی تکلیف میں، مصیبت میں، اس کی پریشانی سے اس کو نجات دلایا، اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن، جہاں مصیبتوں کا ایک بڑا سلسلہ ہوگا، جہاں پریشانیوں کا، تکلیفوں کا ایک پہاڑ ہوگا، ایسی تکلیفیں جو قیامت کے دن آنے والی ہیں، جو قیامت کے دن مصیبتیں آنے والی ہیں، جو تک قیامت کے دن پریشانی آنے والی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن، اللہ تبارک و تعالی اس دن جہاں بڑی بڑی پریشانیاں ہوں گی، بڑی بڑی تکلیفیں ہوں گی، اللہ تبارک و تعالی ان تکلیفوں سے اسے بچا لے گا، اس کی حفاظت کرے گا۔ اسی طریقے سے ایک اور حدیث ہم آپ کو سنا رہے ہیں جو صحیح مسلم کی روایت میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، یعنی ہم کیا بتانا چاہ رہے ہیں اس حدیث کے ذریعے، کہ جو شخص کسی کی تکلیف کو دور کرتا ہے، ایذا پہنچاتا نہیں ہے، سامنے والا پریشانی تکلیف میں ہے، ایذا میں ہے، اس کی پریشانی کو دور کرتا ہے، تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا، یعنی کسی کو تکلیف سے بچانا جنت میں داخلے کا سبب ہے۔ دیکھیے حدیث کیا ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، رأیت رجلا یتقلب فی الجنة فی شجرة قطعها فی زہر الطریق کانت تؤذی المسلمین۔ کیا کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ ناظرین غور کریں کیسی کیسی حدیثیں ہیں، سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے پیارے جملے، پیاری پیاری باتیں جو ہماری زندگیوں کو سبحان اللہ بدل کے رکھ دیں گی، ہماری دنیا سنور جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی، لیکن افسوس یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ صرف سنتے ہیں لیکن عمل سے دور ہو جاتے ہیں، اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کیا کہا؟ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رأیت رجلا یتقلب فی الجنہ، میں نے دیکھا کہ جنت میں ایک شخص ٹہل رہا ہے، جنت میں ایک شخص کو دیکھا ٹہل رہا تھا، کیوں؟
क्या वजह थी जन्नत में उसके टहलने की, क्यों जन्नत में था वो? एक दरख्त था, फी शजरतिन एक दरख्त था, फ़क़तअहा उस दरख्त की शाख, उस दरख्त की टहनी को उसने काट दिया था। क्यों काटा था? इसलिए कि वो फी ज़हरी तरीक बीच रास्ते में थी, रास्ते से लोग गुजरते थे, आते जाते थे। अब वो जो दरख्त की शाख थी, टहनी थी, जो दरख्त था बिल्कुल बीच सड़क में रास्ते में था, तकलीफ होती थी आने जाने वालों को। इस शख्स ने क्या किया? उस तकलीफ को, यानी आने जाने की तकलीफ को दूर करने के लिए उस दरख्त को काट दिया। जो दरख्त कानत तूदिल मुस्लिमीन, मुसलमानों को तकलीफ देता था, इसलिए उसे काट दिया। तो ये इस अमल की वजह से, क्या अमल था उसका? एक दरख्त जो दूसरों को तकलीफ दे रहा था आने जाने में, उस तकलीफ को उसने दूर किया, सुभान अल्लाह, उसके जन्नत में जाने का वो अमल सब बन गया। आप अंदाज़ा लगाएं कि छोटा सा ये काम है किसी की तकलीफ़ को दूर करना, अज़ियत को दूर करना। मैंने इसके पहले किसी और एपिसोड में आपके सामने, शायद मुझे याद नहीं आ रहा है, कभी शायद उसका तरह रखा हो कि देखो ये अमल हमको ऐसा लगता है कि तकलीफ़ दह चीज़ को रास्ते से हटा देना बज़ाहिर कोई ऐसा बड़ा काम नज़र नहीं आता, लेकिन आप समझें कि तकलीफ़ देने वाली चीज़ को अगर आदमी हटा देता है तो उसकी बड़ी फजीलत है। आपने वो हदीस सुनी होगी ना कि सही मुस्लिम की रिवायत है वो भी, कि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल ईमान बिदुअ सबउन शुबा, कि ईमान की 70 से ज़्यादा शाखें हैं। अफजलुहा कौलु ला इलाहा इल्लल्लाह, ईमान की सबसे आला शाख, सबसे ऊँची शाख, सबसे ऊँचा दर्जा ईमान का ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहा जाए। وَأَدْنَاهَا إِمَاتَةُ الْأَضَى عَنِ الطَّرِيقِ, سب سے کم تر درجہ ایمان کا, سب سے چھوٹی شاخ ایمان کی یہ ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دیا جائے۔ راستے میں ایک چیز پڑی ہوئی ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو اذیت ہو رہی ہے, تکلیف پہنچ رہی ہے, اسے ہٹا دینا ایمان کا ایک جز ہے, ایمان کی ایک ادنا شاخ ہے, ایمان کا جز کہا نا۔ اب اس حدیث کے اس ٹکڑے کو ذہن میں رکھیں, میں نے واقعہ جو سنایا تھا یا نہیں سنایا مجھے یاد نہیں, لیکن میں پھر سنا رہا ہوں, اگر سنایا ہے تو یاد دہانی ہو جائے گی۔ ایک غیر مسلم ڈاکٹر جس نے اسلام قبول کیا, اس کے قبول اسلام کا جب سبب پوچھا گیا تو اس نے بتایا کہ میرے قبول اسلام کا سبب میرے ایک مسلمان دوست کی ایک نیکی ہے۔ کیا نیکی تھی؟ وہ غیر مسلم ڈاکٹر کہتا ہے کہ میں ایک مرتبہ ٹو ویلر پر جا رہا تھا, بائک پر جا رہا تھا, اور میرا مسلمان دوست میرے پیچھے بیٹھا ہوا تھا اور گاڑی ٹاپ گیئر میں جا رہی تھی, فل اسپیڈ میں ہم جا رہے تھے۔ اچانک دوران سفر میرا مسلمان دوست جو پیچھے بیٹھا ہوا تھا اس نے مجھے کہا بھائی ذرا گاڑی روکو, تو میں نے اس کی بات سن کر گاڑی کو آہستہ آہستہ کنارے لگایا, گاڑی کو روک دیا۔ میرا مسلمان جو دوست تھا وہ گاڑی سے نیچے اترا اور پیچھے کی طرف گیا, روڈ کے پیچھے کی طرف گیا, راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی تھی اسے اٹھایا اور لا کر سڑک کے کنارے کیا, اور پھر میرے پاس آ کر کہتا ہے کہ اب چلو۔ غیر مسلم ڈاکٹر کہتا ہے کہ میں نے اپنے مسلمان دوست سے پوچھا کہ بھائی تم کیوں اترے, کیوں گاڑی رکوائی, تم نے کوئی ایسا بڑا کام تو نہیں کیا, میں سمجھا کوئی بڑی حاجت آ گئی ہوگی, کوئی ضرورت پیش آئی ہوگی تمہیں, اور کوئی ایسا کام تو تم نے کیا نہیں جس کی وجہ سے گاڑی کو روکا جائے۔ مسلمان نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ نہیں بھائی, ہم جب پیچھے سے آ رہے تھے تو وہ پتھر جسے میں نے ابھی ہٹایا ہے وہ پتھر پیچھے آنے والے سوار کو تکلیف دے سکتا تھا,
ہم تو اس پتھر کو دیکھے اور اس پتھر کی زد میں آنے سے بچ گئے، ممکن تھا کوئی دوسرا سوار آتا اور اس پتھر پر اس کی نظر نہ پڑتی اور اس پتھر سے ٹکرا جاتا، کوئی حادثہ ہو جاتا، تو وہ پتھر وہاں پر اذیت دے رہا تھا، تکلیف دینے والا تھا، پریشان کرنے والا تھا لوگوں کو، اس لیے میں نے مناسب یہ سمجھا کہ تکلیف دینے والی چیز کو راستے سے ہٹا کر کنارے کر دیا جائے۔ تو غیر مسلم ڈاکٹر کہتا ہے کہ میں نے اپنے مسلمان دوست سے کہا کہ ارے بھائی، یہ راستے سے تکلیف دہ پتھر ہٹانے کی جو تم بات کر رہے ہو، یہ سارے کام تو سرکاری عملہ کا ہے، گورنمنٹ کا ہے، تمہیں کیا پڑی ہے کہ تم اپنا سفر روک کر کے، اپنی گاڑی روک کر کے اٹھا رہے ہو پتھر؟ تو مسلمان دوست نے کہا کہ نہیں میرے بھائی، بات یہ ہے کہ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے کہ اگر راستے میں تکلیف دہ چیز ہو، اذیت دینے والی کوئی چیز پڑی ہوئی ہو، تو اسے راستے سے ہٹا دینا ایمان کا ایک حصہ ہے، ایمان کا ایک جز ہے، اس لیے میں نے وہ کام کیا۔ غیر مسلم ڈاکٹر نے جب یہ جملہ سنا تو جانتے ہیں آپ، حیرت زدہ رہ گیا، ہو ہکا بکا رہ گیا، کہا کیا بات کر رہے ہو، آج سے 1400 سال پہلے جس نبی کی تم بات کر رہے ہو اس نے یہ تعلیم دی کہ راستے میں اگر تکلیف دہ چیز ہو، کسی کو تکلیف اور اذیت پہنچانے والی چیز ہو، تو اسے ہٹانا ایمان ہے؟ اللہ اکبر۔ وہ کہتا ہے، غیر مسلم ڈاکٹر کہتا ہے کہ جب میں نے یہ سنا تو اسی دن سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت میرے دل میں بیٹھ گئی اور میں نے سیرت کا مطالعہ شروع کر دیا، اور بہت جلد وہ دن آیا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیا اور میں مشرب اسلام ہو گیا۔ دوستو دیکھو، سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے۔ ایک تو ایمان کا ایک حصہ ہے ہی ہے، وہ فضیلت والا عمل ہے، تکلیف دہ چیز کو ہٹانا فضیلت کی بات ہے اپنی جگہ پر، لیکن اس فضیلت کے کام میں ایک دوسری فضیلت نکل کے آ گئی، سبحان اللہ، کیا؟ کہ اس پتھر کے ہٹانے کی وجہ سے ایک شخص مسلمان ہو گیا۔ اور کسی کا مسلمان ہونا جانتے ہیں کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی سعادت کی بات ہے۔ اگر آپ سبب بن گئے، اگر آپ سبب بن گئے کسی کے ہدایت کا، سبحان اللہ، کیا مقام ہوگا آپ کا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اَن یہدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم، ایک آدمی بھی اگر تمہارے سبب، تمہارے ذریعے سے اگر اسلام قبول کر لیتے، سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ وہ مسلمان شخص اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سمجھ کر کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ایمان ہے، وہ جب اس حدیث پر عمل کر رہا ہوگا، یعنی جب پتھر ہٹا رہا ہوگا، تو اس کے دماغ میں بات نہیں رہی ہوگی کہ میرا یہ پتھر ہٹانا کسی کی ہدایت کا سبب بن جائے گا۔ سبحان اللہ، خود فضیلت والا عمل ہے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا، اور اس عمل میں بھی ایک اور عمل آ گیا، کسی کی ہدایت کا سبب بن گیا وہ۔ تو دوستو دیکھو، غور کرو، آپ کے اسلام کی جو تعلیمات ہیں لوگوں کو تکلیف سے بچانے کی، بہت خیر رکھتی ہے اپنے اندر، بہت ساری بھلائیاں آتی ہیں۔ بس ہم یہ طے کر لیں کہ ہم اپنی ذات سے، اپنے ہاتھ سے، اپنے بات سے، اپنے کردار سے، اپنی شخصیت سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے۔ آپ بس خالی عزم کیجئے، اللہ آپ کی مدد کرے گا، کوشش کیجئے۔ اور ہم اس آئی پلس ٹی وی کے ذریعے ساری انسانیت کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اسلام امن و شانتی کا مذہب ہے، کسی کو تکلیف میں رہتا دیکھ کر اسلام نئی تعلیم دیتا کہ اسے تکلیف میں چھوڑ دیا جائے، بلکہ اس کو تکلیف سے نکالنا چاہیے، اس کی پریشانی کو دور کرنا چاہیے۔ یہ مزاج اسلام کا، یہ تعلیم اسلام کی گھر گھر پہنچنی چاہیے، اور ہم مسلمانوں کو خصوصاً عمل کر کے دنیا والوں کو بتانا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو ناظرین گرامی، ہم آپ کے سامنے یہ بتا رہے ہیں کہ ایذا اور تکلیف دینا دوسروں کو، یہ ایک جرم ہے، اس کی فضیلت بھی آپ کے سامنے ساتھ ہی ساتھ ہم نے بتائی کہ جو آدمی تکلیف کو دور کرتا ہے اس کی کیا فضیلتیں ہیں، اس کا کیا مقام ہے۔ اب آئیے ہم اور آپ چلتے ہیں ان چیزوں کی طرف جہاں پر ہم اچھے کام کرتے ہیں، نیک کام کرتے ہیں، خیر کے کام کرتے ہیں، اور وہ ثواب کا کام ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ کو راضی کرنے والا کام ہوتا ہے، ثواب کا کام ہوتا ہے، لیکن اس کام میں بھی اگر کسی کو تکلیف پہنچتی ہو
تو وہاں پر بھی تنبیہ کی گئی ہے۔ مثال کے طور پر ہم ابھی ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں، اب یہاں سے ہم آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں شریعت اسلامیہ میں عبادات کا جو ایک سلسلہ ہے، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے، اللہ کی عبادت و بندگی ہے۔ تو عبادت و بندگی کی جتنی قسمیں ہیں، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، صدقات و خیر، جو بھی قسمیں ہیں، ان ساری چیزوں میں اگر اذیت کا موقع آتا ہے، اذیت کی چیز آتی ہے، تو اسلام نے وہاں بھی اذیت پہنچانے سے منع کیا ہے۔ لیکن دوستو ہم آگے بڑھ نہیں سکتے کیونکہ ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم آپ کے سامنے سلسلہ اس کا شروع کریں گے، تب تک کے لیے رخصت چاہتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال جو باتیں کہی جا رہی ہیں، سنی جا رہی ہیں، اللہ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔